ٹیکے کے بارے میں تو میں نے آپ کو بتایا نا, صحیح بخاری میں واضح عبداللہ ابن عباس کا قول ہے کہ جسم میں کوئی چیز داخل کرنے سے روزہ ٹوٹتا ہے, نکالنے سے نہیں ٹوٹتا. اگر آپ خون دیتے ہیں کسی کو یا ڈرپ نکال لیتے ہیں, الا یہ کہ کمزوری ہو جائے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. لیکن اگر آپ جسم کے اندر کوئی چیز داخل کرتے ہیں, چاہے وہ نس میں داخل کریں, گوشت میں کریں, بہرحال وہ جسم کے اندر چیز جا رہی ہے, کچھ چیزوں کا استثناء آیا ہے صحیح بخاری میں. عبداللہ ابن عباس اور عبداللہ ابن مسعود کے اقوال آئے ہیں کہ تیل لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, سرما لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, ہنڈیا کا ذائقہ چکھنے سے, زبان پہ چکھ کے پھینک دیں نہیں ٹوٹتا. تو ٹوتھ پیسٹ نہ کریں, اس کی ضرورت نہیں, مسواک کر لیں, ٹوتھ پیسٹ سے بھی ذائقہ آتا ہے نا منہ کے اندر, روزہ ٹوٹے گا تو نہیں لیکن میں پسندیدہ نہیں. ٹھیک ہو گیا. دیکھیں روزہ ٹوٹتا ہے کھانے پینے سے یا مقعد کے راستے کوئی چیز باڈی میں داخل کی جائے, یعنی قضاء حاجت کے راستے سے جیسے کوئی دوا وغیرہ داخل کی جاتی ہے. اس کے علاوہ مسام کے ذریعے, اسکن کے ذریعے اگر آپ کی باڈی میں کچھ جائے گا یا نسوں کے ذریعے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. جیسے آپ جب نہاتے ہیں تو پانی مسام کے ذریعے آپ کی اسکن میں مسام میں داخل ہوتا ہے, اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. تو ایسے ہی ڈرپ اگر کسی نے چڑھوا لی, انجیکشن لگوا لیا تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بعض لوگ کہتے ہیں انجیکشن لگانے سے یا ڈرپ لگانے سے روزہ لگنا بند ہو جاتا ہے, یعنی روزے کی شدت میں کمی آ جاتی ہے تو روزے کا مقصد فوت ہو جاتا ہے. دیکھیں وہ تو نہانے کے بعد بھی روزے کی شدت میں کمی ہوتی ہے. آپ اگر ایئر کنڈیشن روم میں آ کے بیٹھ جائیں تو وہاں بھی روزے کی شدت میں کمی ہو جاتی ہے. تو روزے کی شدت میں کمی پیدا کرنا کوئی بری چیز نہیں ہے. اللہ میاں نے ہمیں منع کیا کھانے پینے سے روزے میں, تو بس اللہ میاں کی پابندی ہی کو فالو کرنا چاہیے, کھانے پینے سے منع کیا ہے. اب اس سے جتنا روزہ اللہ لگانا چاہے لگ جائے, آپ خود سے اپنے آپ کو ٹینشن میں نہ ڈالیں. ایئر کنڈیشن روم میں اگر کوئی بیٹھ سکتا ہے روزے میں تاکہ روزہ نہ لگے تو بہت اچھی بات ہے, اللہ میاں نے تو نہیں کہا. کسی کو ایسی میسر نہیں ہے تو اس کو روزہ لگے گا, وہ بےچارہ دھوپ میں چل رہا ہے تو وہ اس کو ثواب زیادہ اللہ تعالیٰ دے دیں گے. تو اس لیے روزے کی شدت میں کمی پیدا کر لینا نہانے سے, ٹھنڈے پانی سے نہانے سے یا ایئر کنڈیشن روم میں بیٹھنے سے, یا بعض لوگ رمضان ٹھنڈے علاقوں میں جا کے گزارتے ہیں, تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, روزہ ہو جاتا ہے, اس میں کوئی گناہ نہیں ہے. تو اسی طرح روزے میں کوئی بیمار تھا, ڈرپ لگوا لی تو کوئی حرج نہیں ہے. بغیر بیماری کے بھی ڈرپ لگوا لی تو بھی روزہ ٹوٹتا نہیں ہے اس سے, لیکن ظاہر ہے کوئی پاگل ہی ہوگا جو بغیر بیماری کا ڈرپ لگوائے گا, ڈاکٹر خود بھی نہیں لگا کے دے گا اس. As far as injections are concerned, the different types of injections, it can be intravenous injection, it can be intramuscular injection, it can be subcutaneous injection, but the injections can broadly be classified into two types. One type of injection which gives a person a nourishment, which is equivalent to giving food. For example, if you take an intravenous glucose, the people who have excessive dehydration, etc., and cannot take food by the mouth, so normally the medical treatment is giving intravenous glucose. This is for nourishment. It is equivalent to giving food, this will break the fast. But if it's not a nourishment, if it's only a medical treatment, like insulin, it can be subcutaneously, or it is penicillin, all these medical treatments which are not nourishment to the body, are not somewhat like food, these can be given during the daytime and the fast will not break. Though there are some scholars who say that it's makruh or discouraged, it's preferable if it's taken after the sunset, but the right ruling is that it does not break the fast because it's not any sort of food. ٹیکا لگوانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا, چاہے وہ ٹیکا گوشت میں لگائیں, انٹرمسکولر ہو یا انٹروین ہو یا رگ میں لگائیں, روزہ نہیں ٹوٹتا. اسی طرح جو ہے بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ کیا انجیکشنز بیماریوں کی جو لوگ لیتے ہیں کیا یہ درست ہوں گے روزے کی حالت میں لینا؟ تو یاد رکھیے روزے کی حالت میں آپ انجیکشنز لے سکتے ہیں, شرط یہ ہے کہ وہ انجیکشن دوا کا ہو, غذائیات یا طاقت کا نہ ہو. ٹھیک ہے, غذائیات اور طاقت مطلب کھانے پینے کا متبادل نہ ہو اور طاقت سٹرنتھ نہ دیتا ہو. یہ دو انجیکشن دو قسم کے چھوڑ کر عام انجیکشن آپ لے سکتے ہیں. لیکن یاد رکھیے جو بات کہی جا رہی ہے وہ انجیکشن کے تعلق سے ہے. اب آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ دوائیں جو علاج کی وہ پی جا سکتی ہے, جو دوائیں طاقت کی وہ نہیں پی جا سکتی. نہیں, دوائیں حلق سے تو کوئی چیز جا ہی نہیں سکتی روزے کی حالت میں. حلق سے گئی تو روزہ ٹوٹ گیا, پھر چاہے آپ بولیں انجیکشن غذا طاقت کا وہ دوا کا لے سکتے تو پھر دوا کیوں لے سکتے؟ جب انجیکشن کی شکل یہ ہے کہ وہ پیٹ میں نہیں جا رہا ہے گلے سے, وہ سیدھا جسم میں جا رہا ہے, جبکہ دوا کی شکل یہ ہوتی ہے وہ پیٹ میں جاتی ہے, ہاضمے کے اندر پہنچتی ہے, ہضم ہو کر پھر جو ہے خون کے اندر داخل ہوتی ہے, تو یہ حرام ہو گیا. ٹھیک ہے, اس لیے کہ یہ کھانے پینے میں آ گیا, چاہے وہ دوا تھی. ٹھیک ہے, بات سمجھ رہے آپ؟ تو انجیکشنس لے سکتے ہیں آپ, وہ انجیکشنس جو دوا کی ہو, بشرط ہے اس میں غذائیت نہ ہو, مطلب کھانے پینے کا بدل نہ ہو, اور دوسرا جو ہے اس میں طاقت کے نہ ہو.